आंग सान सूकी का नाम सखारोव इनाम जीतने वालों की फहरिस्त से खारिज। यूरोपीय पार्लियामेंट में म्यांमार की खातून रहनुमा आंग सान सूकी को सखारोव इनाम जीतने वालों की फहरिस्त से खारिज कर दिया है। यूरोपीय पार्लियामेंट के मुताबिक ये फैसला सूकी के म्यांमार में रोहिंग्या मुस्लिम अक़लियत के खिलाफ जारी जराइम को कबूल करने के रद्द अमल के तौर पर किया गया। सूकी के लिए सखारोव इनाम बराए इंसानी हुकूक को बाज़ाब्ता तौर पर मनसूख नहीं किया गया है। सूकी को इस एजाज से 1990 के दौरान उस वक्त के बर्मा में जमहूरियत के लिए पुरअमन जद्दोजहद के नतीजे में नवाजा गया था। सखारोव प्राइज यूरोपियन पार्लियामेंट का सबसे बड़ा एजाज है जो दुनिया भर में इंसानी हुकूक के लिए गैर मामूली काम करने वाली शख्सियात या इदारों को दिया जाता है। यूरोपियन पार्लियामेंट ने इस हवाले से अरकान पार्लियामेंट पहले से सखारोव प्राइज के हामिल अफराद और सिविल सोसाइटीज पर मुश्तमिल एक इंटरनेशनल सखारोव प्राइज कम्युनिटी बना रखी है ताकि इंसानी हुकूक के हवाले से काम को मुश्तरका तौर पर ज्यादा बेहतर अंदाज में किया जा सके। यूरोपियन पार्लियामेंट ने 1990 में बर्मा की उस वक्त की अपोजिशन लीडर आंग सान सूकी को अपने मुल्क में जमहूरियत के लिए कैद-ओ-बंद काटने पर सखारोव प्राइज दिया था, जिसके एक साल बाद उन्हें अमन का नोबेल इनाम भी दिया गया था। वही आंग सान अब म्यांमार की स्टेट काउंसिलर और वजीर खारिजा हैं। यूरोपियन पार्लियामेंट के नायब सदर हावी हतोला के मुताबिक आंग सान सूकी हमारे लिए हमेशा जमहूरियत और आज़ादी की अलामत रही हैं। अफसोस की बात यह है कि अब जबकि वो खुद हुकूमत का हिस्सा हैं, उन्होंने रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ होने वाले रियासती जराइम पर कभी भी आवाज बुलंद नहीं की, बल्कि उल्टा इन जराइम को अंजाम देने वाले फौजी ऑपरेशन की हिमायत की। इसलिए पार्लियामेंट की प्रेसिडेंट्स कॉन्फ्रेंस ने उन्हें अलामती तौर पर फिलहाल इस कम्युनिटी से मुअत्तल करने का फैसला किया है। हमें दंगल में उतरना होगा, मरकज के खिलाफ चंद्रशेखर राव का सख्त मौक़िफ़। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने एनडीए हुकूमत पर बकिया फंड्स की इजराई न करने का इल्जाम लगाते हुए असेंबली में कहा कि उन्होंने अपनी पार्टी टीआरएस के अरकान पार्लियामेंट से कहा है कि वो पार्लियामेंट के आने वाले मानसून सेशन के दौरान इस मसले को शिद्दत के साथ पेश करें। मरकज ने रियासत के ताल्लुक से जो रवैया इख्तियार किया है वो इंतहाई काबिल अफसोस है और मरकज रियासत को 9,000 करोड़ रुपए बाकी है, ये रकम भी जारी नहीं की जा रही है। चीफ मिनिस्टर ने अपनी पार्टी के अरकान पार्लियामेंट को मशवरा दिया कि वो इस मसले पर शिद्दत के साथ आवाज बुलंद करें। अवाम को ये मालूम होना चाहिए कि गुज़िश्ता 7 साल के दौरान मरकज ने रियासत को कितने फंड्स दिए हैं, उनका क्या इस्तेमाल किया गया है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि मरकजी हुकूमत के साथ हालात इंतहाई अबतर हैं। मैंने अरकान पार्लियामेंट से कहा है कि वो लड़ाई शुरू करें, हमें दंगल में उतरना पड़ेगा। मरकज का रवैया हैरान कुन है। इस ताल्लुक से असेंबली में भी बहस होगी। जर्मन शहरी कोरोना से ज्यादा ट्रंप से खौफजदा। एक सर्वे, जर्मनी के शहरियों ने कोरोना वायरस से ज्यादा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों से खौफजदगी का इजहार कर दिया। जर्मनी के शहरियों के रवैये से मुताल्लिक सालाना सर्वे में यह बात सामने आई कि जर्मन कोरोना वायरस से ज्यादा अमेरिकी सदर की पॉलिसियों से खौफजदा है, क्योंकि इससे यूरोप की बड़ी मईशत को नुकसान पहुंचा है। सर्वे के मुताबिक
53% शहरियों ने कहा कि ट्रंप दुनिया को ज्यादा खतरनाक जगह बनाएंगे और मईशत को तबाह करेंगे। रिवायती तौर पर मोहताज जर्मनी के शहरियों ने महंगाई, माशी सूरत हाल और यूरोपीय यूनियन का कर्ज अदा करने वाले टैक्स दहिंदगान पर बोझ का बिलतरतीब दूसरे, तीसरे और चौथे नंबर पर खतरा करार दिया। सर्वे में कोरोना वायरस 70वें नंबर पर खतरनाक करार दिया गया और 1/3 अफराद ने कहा कि उन्हें खुद या किसी और के कोविड-19 से मुतासिर होने से मुताल्लिक इल्म पर तशवीश है। वाज़ेह रहे कि जर्मन हुकूमत ने कोविड-19 के खिलाफ दुनिया भर में बेहतर इक़दामात किए थे, जिसके नतीजे में केस और अमवात की तादाद यूरोप के दीगर ममालिक से बहुत कम रही थी। ताहम वबा की नई लहर में केसेस में इजाफा हो रहा है। बैनुल अक़वामी ताउन से अमरीकी दस्तबरदारी और ईरान के साथ कशीदगी भी खतरनाक पॉलिसी है। मकतूबे रियाज मिन जानिब मोहम्मद सैफुद्दीन सऊदी अरब। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान मुआहदे के बाद पूरा महीना भी मुकम्मल नहीं हुआ कि मशरिक़ वस्ता के दूसरे मुल्क बहरीन ने भी इसराइल के साथ मुकम्मल सिफारती ताल्लुकात कायम करने पर रजामंदी जाहिर की है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात का ऐलान किया कि बहरीन और इसराइल अमन मुआहदे पर दस्तखत के लिए तैयार हो गए हैं। अमरीकी सदर ट्रंप बहरीन के फरमारवा शाह मोहम्मद बिन ईसा अल खलीफा और इसराइली वजीर आजम बेंजामिन नेतन्याहू के दरमियान सह फरीकी टेलीफोनिक मशावरत के दौरान इन कायदीन ने ताल्लुकात की बहाली पर रजामंदी जाहिर की है। मज़कूरा टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान अमरीकी सदर ने आइंदा मंगल 15 सितंबर को व्हाइट हाउस में इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुनक़िद शुदनी अमन मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत की दावत दी, जिसे बहरीन फरमारवा ने कबूल कर ली। बहरीनी वजीर खारिजा इस तकरीब में बहरीन की नुमाइंदगी करेंगे। तवक्का की जा रही है कि इसी तकरीब में इसराइल और बहरीन के दरमियान भी अमन मुआहदे पर दस्तखत किए जाएंगे। 13 अगस्त को इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान अमन मुआहदे पर रजामंदी के ऐलान के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान तैयारों की आमदोरफ्त के लिए बहरीन ने अपनी फ़ज़ाई हुदूद के इस्तेमाल की इजाज़त दे दी थी। इस बात की तवक्को की जा रही थी कि बहरीन जल्द ही इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात बहाल कर सकता है। बहरीन ने पिछले साल 25 और 26 जून को मनामा में माशी चोटी कॉन्फ्रेंस बहरीन इकोनॉमिक समिट की मेजबानी की थी, जिसमें अमेरिका ने अरब ममालिक के सामने सदी की डील ऑफ सेंचुरी पेश की थी, जिसके तहत अरब ममालिक को गजा और मगरबी किनारे के इलाकों में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी के लिए राग़िब करने की कोशिश की गई थी। इससे इंफ्रास्ट्रक्चर और सनतों के फ़रोग़ के साथ अवाम और इलाके को बाख्तियार बनाने की पेशकश की गई थी, लेकिन फ़लस्तीन और अरब ममालिक ने इस मुआहदे को मुस्तरद कर दिया था। ताहम अमेरिका ने इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर बहरीन की सताइश की थी। हाल ही में अमरीकी सदर के मुशीर खास और उनके दामाद जैरेड कुशनर ने कहा था कि एक के बाद दीगरे तमाम अरब ममालिक इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात बहाल करेंगे। अब ये देखना होगा कि मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन के बाद कौन सा अरब मुल्क इसराइल से ताल्लुकात बहाल करता है। लीजिए, हाजिर है प्रोग्राम वरक वरक चेहरा। किताबों पर तबसरे और अलंकारों के तारुफ पर मुश्तमिल हमारा प्रोग्राम वरक वरक चेहरा। वरक वरक चेहरा में मोहम्मद इदरीस रज़वी की किताब कलाम राही और सनाए व बदाए पर जनाब मंजूर दकनी का तबसरा मुलाहिजा फरमाएं। मोहम्मद इदरीस रज़वी की किताब कलाम राही और सनाए व बदाए। उर्दू शेर व नक़्द की रिवायत में मशरक़ी तनक़ीद की अहमियत से इनकार नहीं किया जा सकता। बिलख़ुसूस अरबी व फ़ारसी शेरियात उर्दू शेर व नक़्द की बुनियाद है। ये और बात है कि 20वीं सदी में मग़रिबी तनक़ीद के उसूलों को उर्दू तनक़ीद में अपनाया जाने लगा
تو مشرقی شعریات سے اردو داں طبقہ نابلد ہوتا چلا گیا، جبکہ آج بھی اردو شعر و ادب مشرقی شعریات کے بغیر نامکمل نظر آتے ہیں۔ نقد شعر میں ثنائے و بدائے کی بڑی اہمیت رہی ہے۔ یہ وہ فن ہے جس سے شعر و ادب میں حسن و جمال، دلکشی و تہداری پیدا ہوتی ہے۔ شعری لوازم سے واقفیت کے بغیر شعری حسن و جمال سے لطافت اور دل نشینی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ عصر حاضر میں ایسے شعراء انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں جن کا کلام زبان و بیان اور فکر و فن سے آراستہ رہا ہے۔ ایسی ہی شخصیتوں میں غلام مرتضیٰ راہی کا شمار ہوتا ہے، جن کا کلام فکری و فنی لحاظ سے اعتبار کی منزل طے کر چکا ہے۔ عہد حاضر کے ماہر لسانیات پروفیسر مرزا خلیل احمد بیگ لکھتے ہیں، اقتباس: غلام مرتضیٰ راہی کا شعری اسلوب نہ صرف یہ کہ صوتی اور لفظی سطح پر بلکہ نحوی سطح پر بھی ایک منفرد اسلوب ہے۔ راہی کے کلام کے لسانی تجزیے سے زبان و بیان کی بے شمار خوبیاں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ اقتباس ختم۔ غلام مرتضیٰ راہی کی انہی خوبیوں کے پیش نظر مولانا ادریس رضوی نے کلام راہی اور ثنائے و بدائے جیسی منفرد تصنیف پیش کی ہے۔ منفرد ان معنوں میں کہ اس کتاب میں زبان و بیان اور شعری لطافت کی جلوہ گری بدرجہ اتم موجود ہے۔ مولانا ادریس رضوی کی تنقیدی کاوش یقیناً قابل تحسین ہے۔ مولانا ادریس رضوی علمی، دینی اور ادبی کام میں عملی طور پر مصروف رہتے ہیں۔ انہیں نہ صرف زبان و بیان بلکہ عروض و فن شعر پر بھی دسترس حاصل ہے۔ شعری میدان میں بھی اپنے فنی و فکری جواہر دکھائے ہیں۔ صحافتی تحریروں سے اردو کے قاری کو متاثر کرتے آ رہے ہیں۔ تحقیق و تنقید کی پرخار و خاردار وادیوں کا سفر بھی کامیابی کے ساتھ طے کر رہے ہیں۔ زیر نظر تصنیف کلام راہی اور ثنائے بدائے تنقیدی روایت کی عمدہ مثال قرار دی جا سکتی ہے۔ مولانا موصوف کی اس علمی کاوش پر اظہار خیال کرتے ہوئے پروفیسر عبدالحمید اکبر رخن طراز ہیں، اقتباس: غلام مرتضیٰ راہی کے کلام میں ثنائے و بدائے تلاش کرنے اور ان کی شناخت کروانے کا کام اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کام کے لیے تبحر علمی کے ساتھ ساتھ شاعرانہ ذوق سلیم کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ شاعر کے منشا تک رسائی مشکل بھی ہے اور آسان بھی۔ شاعر کی استعداد علمی کے مطابق یا قریب مطابق قاری یا شارح کے صلاحیت و استعداد نہ ہو تو تفہیم ترسیل مشکل ہو جاتی ہے، ورنہ آسان۔ چنانچہ مولانا ادریس رضوی کی اس اہم علمی کوشش کو دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ موصوف گوناگون صلاحیت کے حامل ہیں۔ کلام راہی اور ثنائے و بدائے کی تلاش میں اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر انتہائی اہم کام انجام دیا ہے۔ اقتباس ختم۔ شعری لوازم سے واقفیت ادب کے ہر باذوق قاری کے لیے ضروری ہے۔ زیر تبصرہ کتاب انہی امور کی وضاحت پر مبنی ایک جامع اور مستند تصنیف ہے، جس میں ثنائے و بدائے کے چند پہلوؤں پر روشنی ڈالتے ہوئے غلام مرتضیٰ راہی کی شاعری میں موجود فنی خوبیوں کو اجاگر کرنے کی سعی کی گئی ہے۔ اس کتاب میں کوئی 20 لوازم شعری کو تصنیف کار نے اپنی گفتگو کا حصہ بنایا ہے۔ ان شعری لوازم میں کچھ لوازم علم بیان اور کچھ علم بدیع کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ بحروں، پیکر تراشی اور محاوروں وغیرہ کے باب بھی روشن کیے ہوئے ہیں۔ شعری محاسن کی فہم و تفہیم اور لطف و انبساط کے لیے علم بیان کی اہمیت مسلم رہی ہے۔ اس علم میں لفظ کے معنی سے بحث کی جاتی ہے۔ کلام میں فصاحت اور لطافت اسی وقت ممکن ہے جب شاعر ادائیگی مطلب پر عبور رکھتا ہو اور حسب ضرورت معمولی سی بات کو بھی اس کے معنی و مفاہیم کے لیے فضا ہموار کرتے ہوئے پرلطف بنائے۔ اس کی اس لطافت میں کہیں تشبیہ کا علاقہ ہو تو کہیں استعارہ اور کہیں مجاز و کنایہ کو لے کر زور بیان کو پرشکوہ بنایا جائے۔ اسی پرشکوہ زور بیانی کو اسلوب یا علم بیان بھی کہتے ہیں۔ اس طرح تشبیہ، استعارہ، کنایہ اور مجاز علم بیان کے تحت آتے ہیں۔ کلام راہی اور ثنائے و بدائے میں مولانا موصوف نے علم بیان کے اجزاء سے بحث کرتے ہوئے راہی کے کلام سے مثالیں پیش کی ہیں۔ کلام راہی سے پیش کردہ علم بیان سے متصف اشعار پیش کیے جاتے ہیں۔ میں تو سورج کو بڑے پیار سے تکتا ہوں، میں تو سورج کو بڑے پیار سے تکتا ہوں، وہ میری آنکھوں میں چھپ جاتا ہے نشتر کی طرح۔
ندی نالوں سے سنا ہے ہم نے، ندی نالوں سے سنا ہے ہم نے کہ سمندر میں سخاوت نہیں رہی۔ سلام کرنے لگے سنگ و خیشت اٹھ اٹھ کر، سلام کرنے لگے سنگ و خیشت اٹھ اٹھ کر، کسی گلی سے جب ہوا گزر دوبارہ میرا، اتر کے رہ گیا ہو جیسے خنجر سا، کھڑا ہے دشت کے پہلو میں ایک شجر ایسا۔ علم بدی کے ذریعے شعری حسن کو جلا ملتی ہے۔ اس طرح کے مطالعے کو ثنائے و بدائے یا علم بلاغت بھی کہا جاتا ہے۔ بدی اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ایک صفت ہے۔ عربی کا مشہور مقولہ ہے اللہ جمیل و یحب الجمال، یعنی اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند فرماتا ہے۔ اس کے علاوہ مفعولی اعتبار سے بدی یعنی نئی بات یا نئی ایجاد کی ہوئی چیز کو کہا جاتا ہے، لہٰذا بعد ازاں اس اصطلاح کو شعری حسن کی ضیاءپاشیوں کے لیے استعمال کیا جانے لگا اور اسے ایک مستقل علم کی حیثیت بھی حاصل ہو گئی۔ 7ویں صدی میں علماء زبان و ادب نے علم بدی کو علم بلاغت کا بھی نام دیا۔ اس کے بعد یہ علم 2 شاخوں میں منقسم ہو گیا، یعنی ثنائے لفظی اور ثنائے معنوی۔ ان شاخوں کی مزید اقسام اور صورتیں ظہور پذیر ہوئیں اور کلام کا حسن اور شعری جمال ثنائے و بدائے کے لیے مفید قرار پایا۔ ایسے الفاظ جو کلام کے صرف لفظی حسن کو بڑھاتے ہیں ثنائے لفظی کہلاتے ہیں۔ اس علم کی مختلف اقسام بیان کی گئی ہیں، لیکن مولانا ادریس رضوی نے کلام راہی میں صرف ان معدود چند صنعات کو پیش کیا ہے جو اردو زبان میں مروج ہیں۔ ان صنعتوں میں تجنیس، صنعت قلب، صنعت واسع الشفتین، صنعت تصدیر وغیرہ شامل ہیں۔ ثنائے لفظی کی چند مثالیں کلام راہی اور ثنائے بدائے کے حوالے سے پیش کیے جاتے ہیں۔ کہیں خلا میں معلق نہ ہو کے رہ جاؤں، کہیں خلا میں معلق نہ ہو کے رہ جاؤں، کہیں کا مجھ کو نہ رکھے میرا شعور کہیں، کوئی اسے پہچان سکے تو پہچانے، کوئی اسے پہچان سکے تو پہچانے، سب میں رہ کر سب سے اس کی ذات الگ۔ نایاب چیز کون سی بازار میں نہیں، نایاب چیز کون سی بازار میں نہیں، بس قوت خرید خریدار میں نہیں۔ نقد و نظر کے نام پہ کیا کچھ نہیں روا، نقد و نظر کے نام پہ کیا کچھ نہیں روا، عالم میں ایک روز مجھے انتخاب لکھ۔ شعر میں ایسے الفاظ کا استعمال کرنا جن سے کلام کی معنویت اور حسن میں اضافہ ہو ثنائے معنوی کہلاتے ہیں۔ علماء زبان و ادب اس کی مختلف اقسام بیان کیے ہیں، جن میں صنعت تضاد، صنعت ایہام، صنعت تلمیح، صنعت تجاہل عارفانہ، صنعت مرات النظیر وغیرہ شامل ہیں۔ اسی مناسبت سے غلام مرتضیٰ راہی کے کلام سے پیش کردہ اشعار ملاحظہ فرمائیں، جس میں ثنائے معنوی کا حسن جلوہ فگن ہے۔ کب سے آنکھوں میں تیرا خواب لیے بیٹھا ہوں، کب سے آنکھوں میں تیرا خواب لیے بیٹھا ہوں، ایک ذرا ارض و سما سے مجھے غافل کر دے۔ دشمن کی صف کو چیر کے جانا تھا اس پار، آخر نکال لے گیا میرا لہو مجھے۔ ایسی کہاں کسی کو بلندی ہو نصیب، ایسی کہاں کسی کو بلندی ہو نصیب، لینے کو ایک بشر کے خدم آسماں اٹھا۔ پتہ نہیں وہ پتھر پھول تھا کیا تھا، پتہ نہیں وہ پتھر پھول تھا کیا تھا، جدھر سے آیا تھا میں ادھر اچھال دیا۔ تم کو شاعر ہی جو بننا ہے تو پھر راہی کیوں، تم کو شاعر ہی جو بننا ہے تو پھر راہی کیوں، کوئی غالب کوئی اقبال کوئی میر بنو۔ ستارے چاند سورج کہہ رہے ہیں، ستارے چاند سورج کہہ رہے ہیں، چلے آؤ جہاں تک روشنی ہے۔ کلام راہی اور ثنائے بدائے میں مصنف نے ثنائے و بدائے کے علاوہ چند بحروں کا مطالعہ پیش کرتے ہوئے غلام مرتضیٰ راہی کے اشعار کی تختی بھی کی ہے۔ جہاں تک علم عروض کا تعلق ہے، ایک ایسا مستقل فن ہے جس میں اشعار کی موزونیت اور غیر موزونیت کا اندازہ کیا جاتا ہے۔ شعری اوزان کے اس عملی مطالعے کو تختی کہتے ہیں۔ شعر کا وزن معلوم کرنے کے لیے کچھ ارکان مقرر کیے گئے ہیں، جن کی تکرار سے خاص وزن پیدا ہوتا ہے۔ شعری اصطلاح میں اس وزن کو بحر کہا جاتا ہے۔ عہد حاضر کے معروف ادیب پروفیسر شمس الرحمن فاروقی کے بقول شاعری کا مطالعہ عروض کے مطالعے کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اشعار الفاظ سے بنتے ہیں اور الفاظ مختلف طرح کی آوازوں کا مجموعہ ہے۔
لہٰذا جب تک ان آوازوں کی نوعیت، ان کی میل، ان کے نمونوں اور ان کے ہم آہنگی یا غیر ہم آہنگی کے بارے میں واقفیت نہ ہو، اس وقت تک اس بات کا پورا علم نہیں ہو سکتا کہ شاعری میں الفاظ کیا کام کرتے ہیں اور کس قسم کا کام کرتے ہیں۔ اقتباس ختم۔ بہرکیف کلام راہی اور ثنائے بدائے وقیع اور گراں قدر تصنیف ہے۔ صنعتوں کی تشریحات میں قطعیت اور جامعیت کا خاص خیال رکھا گیا ہے۔ ہر صنعت کا مطالعہ کر کے قاری مطمئن ہو جاتا ہے۔ یہ تصنیف نہ صرف معنوی بلکہ صوری اعتبار سے بھی دیدہ زیب ہے۔ مصنف نے 168 صفحات پر مشتمل اس تصنیف کو غلام مرتضیٰ راہی کے نام معنون کیا ہے۔ اس تصنیف کے مشمولات میں پروفیسر خلیل احمد بیگ، پروفیسر عبدالحمید اکبر، ڈاکٹر وحید انجم اور ڈاکٹر یحییٰ نشیط وغیرہ کے علمی رائے سے کتاب کی معنویت میں اضافہ ہوا ہے۔ نقد شعر پر شائع ہونے والی کتابوں میں قابل قدر ہے۔ امید کہ قارئین اس تصنیف کو اپنے مطالعے میں ضرور رکھیں گے۔ اس کتاب کو مصنف کے پتے پر خریدنے کا مشورہ دیا جاتا ہے، چونکہ یہ تصنیف بے لطیف منفرد ہے اور اپنی لائبریریوں میں رکھنے کے لیے بے حد مناسب بھی۔ عہد حاضر میں اس طرح کی تصنیفات کم ہی منظر عام پر آتی ہیں۔ شکریہ۔ ورق چہرہ، کتابوں پر تبصرے اور النکاروں کے تعارف پر مشتمل ہمارا پروگرام ورق چہرہ۔